बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे चार अहम इशूज़ के हवाले से इसहाक डार के ख़िलाफ़ जो केस है और उनके जो को अक्यूज़ थे उनके ख़िलाफ़ केस मंतकी अंजाम को पहुंच गया है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे महकमा बल्दियात सिंध में बड़ा जालसाजी का एक स्कैंडल पकड़ा गया है, उसकी डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हरीम शाह शादी का मामला सिंध हुकूमत के गले पड़ गया है और मुराद अली शाह को इजलास बुलाना पड़ा है और फिर सारे वज़ीरों मशीरों के मोबाइल चेक किए गए हैं। बड़ी दिलचस्प डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। पहले मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा, आज एक केस पर काजी फैज़ ईसा साहब के रिमार्क्स थे। काजी फैज़ ईसा साहब एक केस की समाअत कर रहे थे और वो साहनिया साहिवाल से रिलेटेड था। आपको याद होगा CTD के जो कांस्टेबल्स हैं उन्होंने हम जो फायरिंग की थी और उस फायरिंग में एक ही घर के चार मासूम लोगों की जान ले ली थी। और उसके बाद फिर आप जानते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस मामले के ऊपर एक्शन लिया था, JIT बनी थी और इस वक्त वो मामला लाहौर हाई कोर्ट में पेंडिंग है। उसमें एक मुलज़िम है हाफिज़ मोहम्मद उस्मान, उसकी दरख्वास्त ज़मानत पर आज समाअत हुई। 2 रुकनी बेंच था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, क्योंकि दहशतगर्दी का मुकदमा था तो हमेशा 2 रुकनी बेंच ही दहशतगर्दी या स्पेशल जितने भी मुकदमात हैं 2 रुकनी बेंच उसके ऊपर समाअत करता है। काजी फैज़ ईसा साहब उस बेंच की सरबराही फरमा रहे थे। काजी फैज़ ईसा साहब ने इस्तफसार किया कि उसका क्या बना, क्योंकि एडिशनल प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब अदालत में मौजूद था। तो अदालत ने कहा कि साहनिया साहिवाल का क्या बना। उसका जवाब दिया गया कि वो हाई कोर्ट में पेंडिंग है, हाई कोर्ट उस मामले को देख रही है, जिस पर जो ऑनरेबल काजी फैज़ ईसा साहब हैं उन्होंने इस मामले की डिटेल रिपोर्ट तलब करते हुए कहा कि साहनिया साहिवाल में दिन दिहाड़े लोगों का कत्लेआम होता है और 4 लोगों की जान ले ली जाती है, लेकिन उस पर आज तक खामोशी क्यों है और क्यों नहीं उसके ऊपर कोई अमल दरामद हो रहा। हालांकि एडिशनल एडवोकेट जनरल अदालत को बताते रहे कि मामला लाहौर हाई कोर्ट में पेंडिंग है, लेकिन ऑनरेबल कोर्ट ने कहा कि आप इसके ऊपर अदालत के अंदर उस सबमिट करवाएँ उसकी जो डिटेल्स हैं। साथ ही उस मुलज़िम की एक तरफ तो ऑनरेबल जो जस्टिस हैं काजी फैज़ ईसा साहब वो गुस्सा फरमा रहे हैं, बरहमी का इजहार कर रहे हैं कि साहनिया साहिवाल का क्या बना और मज़लूमों को इंसाफ मिला है या नहीं मिला। वहीं पे जो मरकज़ी मुलज़िम है जो एक कांस्टेबल था जो गोलियां चला रहा था हाफिज़ उस्मान, उसकी ज़मानत भी मंजूर कर रहे हैं। या तो ये होता कि जैसे ऑनरेबल जस्टिस इस मामले पर इतने सीरियस हो रहे थे और इस मामले पर इतने दुखी थे कि वहाँ पर 4 लोगों की जान ले ली गई है और 4 लोगों की डेथ हो गई, तो फिर आप उसकी ज़मानत तो ना देते। जो मुलज़िम था, जो मरकज़ी मुलज़िम था, उसकी आप ज़मानत भी दे रहे हैं, पंजाब हुकूमत से आप जवाब भी तलब कर रहे हैं। तो ये मामला मुझे बतौर कानून के तालिब इल्म तो समझ नहीं आया कि ये कैसे ये सारा मामला हुआ। दूसरी तरफ जो इसहाक डार के ख़िलाफ़ केस था, आमदन से ज़्यादा असासाजात केस, उसमें इसहाक डार आपको पता है 2018 से मफरूर हैं, भगोड़े हैं, इश्तिहारी हैं और उनके हवाले से जो बाकी मुलज़मान थे उनके ख़िलाफ़ आज अदालत में समाअत हुई। इसहाक डार के जो 3 शरीक मुलज़मान हैं उनके बयानात कलम बंद हो गए हैं। हमेशा जब ट्रायल शुरू होता है तो पहले एविडेंस होती है, प्रोसिक्यूशन अपने गवाहान को अदालत में पेश करती है, मुलज़िम जिसको डिफेंस साइड कहा जाता है, डिफेंस उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन करती है। जब एविडेंस कंप्लीट हो जाए तो सेक्शन 342 CRPC की स्टेटमेंट दी जाती है, जिसको कहा जाता है डिफेंस स्टेटमेंट। जो अक्यूज़्ड के पास पूरे ट्रायल में एक ही मौका होता है, उससे 4-5 सवालात पूछे जाते हैं कि आपके खिलाफ ये केस क्यों बनाया गया, आप बताएं कि ये केस क्या है और आपकी क्या राय है। अक्यूज़ से पूछा जाता है, वो जो स्टेटमेंट दी जाती है उसको 342 की स्टेटमेंट या डिफेंस स्टेटमेंट कहते हैं। इस केस में 4 मुलज़मान थे, एक इसहाक डार था। इसहाक डार इसमें इश्तिहारी हो गया, उसकी हद तक केस रुक गया। जो 3 बकिया मुलज़मान थे उनकी हद तक जो केस है वो कंप्लीट हो गया और अदालत ने 14 जुलाई को मुलज़मान के जो बयानात हैं वो रिकॉर्ड करवाने के लिए अदालत ने तीनों मुलज़मान को तलब कर लिया कि वो तीनों मुलज़मान अपनी 342 की स्टेटमेंट अदालत में जमा करवाएं और उसके बाद जो बाकी मामलात हैं उनको देखा जाएगा। नैब ने शरीक मुलज़मान के ख़िलाफ़ गवाहान के बयानात मुकम्मल होने का तहरीरी जवाब, प्रोसिक्यूटर अदालत में स्टेटमेंट देते हैं कि हमारी तरफ से जो ओरल और डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है हम उसको क्लोज़ करते हैं। फिर उसके बाद अदालत मुलज़िम से कहती है कि आपने कोई गवाह पेश करना है या नहीं करना। जब मुलज़िम कहता है कि मैं अपनी तरफ से गवाह नहीं पेश कर रहा, तो फिर 342 की स्टेटमेंट के लिए अदालत मुलज़िम को कहती है कि आप अपनी स्टेटमेंट अदालत में जमा करवाएँ।
نائب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار اشتہاری ہیں، جب وہ آئیں گے تو مزید کارروائی ہوگی کیونکہ ان کی حد تک کیس رکا ہوا ہے۔ باقی ملزمان کی حد تک جج محمد بشیر صاحب نے کہا کہ ان کے بیانات قلم بند کر لیتے ہیں اور اس کے بعد سزا سنائی جائے گی۔ اب 14 جولائی کو ملزمان کے بیانات قلم بند ہو جائیں گے اور پھر آخری تاریخ ملے گی جس میں فائنل آرگومنٹس ہوں گے اور اسحاق ڈار کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس کا فیصلہ آ جائے گا۔ شریک ملزمان کی حد تک ان کو سزا سنا دی جائے گی۔ جو اس میں مرکزی ملزم ہے اسحاق ڈار، اس کی حد تک کیس رکا ہوا ہے کیونکہ وہ اشتہاری ہے۔ جب وہ آئے گا تو اس کے خلاف کیس آگے چلے گا یا کیس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوگی۔ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں محکمہ بلدیات سندھ جو کہ کرپشن کا گڑھ بن چکا ہے اور وہاں بڑی کرپشن کا ایک اسکینڈل سامنے آیا ہے، اور وہ جو ڈیٹیلز ہیں اس کے مطابق جو جعلی دستاویزات اور بغیر اسکروٹنی بھرتیوں کا انکشاف سامنے آیا، جس میں کہا گیا ہے 2008 سے 2010 یونین کونسل کے سیکرٹریز کو مبینہ جعل سازی سے بھرتی کیا گیا، اور اس میں تفصیلات کے مطابق محکمہ بلدیات سندھ میں جو بڑا جعلی بھرتیوں کا اسکینڈل سامنے آیا ہے اس میں جعلی دستاویزات اور بغیر اسکروٹنی بھرتیوں کا انکشاف ہوا ہے۔ سینکڑوں افراد کو سیاسی بنیادوں پر سیکرٹریز یونین کونسل بھرتی کیا گیا ہے، اور محکمہ بلدیات نے کہا ہے کہ محکمہ بلدیات سندھ میں 248 بغیر اسناد مشکوک اور جعلی بھرتیوں کی نشاندہی کی گئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق خلاف ضابطہ بھرتیوں کے ذریعے 70 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان پہنچایا گیا ہے، اور یہ سارے کا سارا معاملہ چلتا رہا ہے۔ انکوائری کمیٹی کی جو رپورٹ ہے وہ 37 صفحات پر مشتمل ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ 859 یو سی سیکرٹریز میں سے 705 نے دستاویز جمع کریں، جبکہ محکمہ بلدیات کے 149 یو سی سیکرٹریز کی بھرتی ہی جعلی ہے، جبکہ 99 یو سی سیکرٹریز کو بغیر اشتہار اور قواعد کے بھرتی کیا گیا ہے۔ اس بنیاد پر جو ملوث افسران تھے ان کو معطل کیا گیا ہے، اور معطل کر کے ان کے خلاف جو تحقیقات ہیں وہ شروع کر دی گئی ہیں، اور اب یہ معاملہ سندھ حکومت کا جو محکمہ بلدیات ہے، یہ جو کہتے ہیں کہ بلدیاتی ادارے بحال کیے جائیں، وہ بیسیکلی یہ اپنی کرپشن کے لیے بحال کرنا چاہتے ہیں کیونکہ وہ ابھی تک ان کے ہی لوگ ہیں۔ پھر معاملہ آ جاتا ہے حریم شاہ کی شادی کا۔ آپ جانتے ہیں 3 دن سے یہ معاملہ چل رہا تھا، لیکن آج جو سندھ حکومت اس معاملے پر اتنی سیریس نظر آئی ہے، بلاول زرداری نے بھی کومنٹ پاس کیا ہے، اور اس کے علاوہ ہر سندھ کا وزیر مشیر میڈیا کے سامنے آ کے اس بات کی یقین دہانی کروا رہا ہے کہ وہ شخص وہ نہیں ہے جس کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے اس کے ساتھ شادی ہوئی ہوگی۔ لیکن آفیشلی ایک بڑا کام کیا ہے مراد علی شاہ نے، کیونکہ اب ان کو اعتماد تو ہے نہیں، اور پوری چوروں کی ایک کیبنٹ ہے اور اس کیبنٹ میں ہر طرح کے لوگ ہیں۔ مراد علی شاہ نے کیا کیا، جب اتنا زیادہ پریشر آیا اور ایک نیا ایک ایسا سماں بن گیا کہ یہ پتہ نہیں کوئی نیا کام ہوا ہے، یہ کوئی نیا سکینڈل سامنے آیا ہے، یہ تو کرپشن سے بڑا سکینڈل ہو گیا کہ جس کی بنیاد پر ہر بندہ اپنی جان چھڑانے اور بچانے کے لیے منت ترلا کر رہا ہے۔ معاملہ کیا ہے، اس پر مراد علی شاہ نے اپنی کیبنٹ کا آج اجلاس بلایا۔ اس اجلاس میں جو مراد علی شاہ ہے انہوں نے جتنے بھی وہاں پر ان کے وزراء تھے، مشیر اور معاونین خصوصی، ان سب کے جو ہے وہ موبائل فون لیے گئے، موبائل فون چیک کیے گئے، فرانزک ان کا جو ہے وہ لیبارٹری کروائے گئے، اور وہ چیک کروایا گیا کہ کیا کوئی مشیر، وزیر یا کوئی معاون خصوصی اس معاملے میں انوالو ہے، کس کا رابطہ تھا، کون اس سارے کے سارے معاملے کو دیکھ رہا تھا۔ اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ 17 وزیروں، 3 مشیروں اور معاونین خاص کو بھی شامل کیا گیا اس تحقیقات میں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں کو بھی اس تحقیقات میں شامل کیا گیا۔ کسی وزیر یا رکن اسمبلی کے پاس نہ حریم شاہ کا فون نمبر تھا، نہ کوئی میسج تھا ریکارڈ میں تھا۔ ارکان سندھ اسمبلی نے کہا کہ ہمارے خلاف یہ سازش کی گئی ہے، اور ہم نے مراد علی شاہ کو جا کے اپنی جو انصاف پسندی ہے یا ہم نے اپنی سچائی کا یقین دلاتے ہوئے ہم نے اپنا پورا ڈیٹا دے دیا، فرانزک کروایا گیا، اور اس میں یہ بات سامنے آئی کہ یہ جو مراد علی شاہ کے آس پاس لوگ ہیں، جو 17 وزیر ہیں اور مشیر ہیں یا معاونین خاص ہیں، ان میں سے کوئی نہیں ہے، اور ہر کسی کے موبائل کو چیک کیا گیا، ان کی گیلری کو چیک کیا گیا، میسیجز کو چیک کیا گیا، واٹس ایپ کو چیک کیا گیا، فرانزک کروائی گئی، اور اس کے بعد مراد علی شاہ نے بلاول زرداری کو یہ پیغام بھیجا کہ میری کیبنٹ کے لوگوں میں سے کوئی نہیں ہے، باقی اگر کوئی MNA ہے یا کوئی سینیٹر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا سندھ سے تو اس کا آپ خود پتہ کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی جو حکومت ہے سندھ میں،
ان کا کوئی بھی شخص انوالو نہیں ہے۔ ساتھ ہی مراد علی شاہ نے جو ان کے وزراء تھے ان کو ٹاسک دیا ہے کہ اب سارے لوگ میڈیا کو یہ پیغام پہنچائیں کہ ہم نے اپنے آپ کو کلیئر کروا لیا ہے، ہم نے اپنی سچائی، صادق اور امین ہونے کا ثبوت دے دیا ہے، اب ہمارے اوپر شک نہ کیا جائے، بلکہ اب ہم حریم شاہ کے خلاف قانونی چارہ جوئی کریں گے۔ سارے وزراء حریم شاہ کو نوٹس بھیجیں گے ہر جانے کا کہ اس نے جو ڈیفیم کرنے کی کوشش کی ہے، بدنام کرنے کی کوشش کی ہے اور ان کے خلاف ایک حد تک امیز جو ایک رویہ اپنایا گیا ہے یا کوئی الزام یا افواہ پھیلائی گئی ہے، اس کی بنیاد پر حد کے عزت کے نوٹسز اور ہر جانے کے نوٹسز مرتضی وہاب تیار کر رہے ہیں، جو ان کے جو وزیر اطلاعات بھی ہیں، وہ جو ان کے نوٹسز ہیں وہ برسٹر ہیں، وہ ان کے ہر جانے کے نوٹسز تیار کر رہے ہیں، اور سب جتنے بھی وزراء ہیں انہوں نے بس اپنا نام اور ایڈریس چینج کرنا ہے، حریم شاہ سارے نوٹسز میں ایک ہی ہوگی، اور ان کو نوٹس بھیجا جائے گا کہ آپ نے ہمیں ڈیفیم کیا ہے، آپ نے ہمارے خلاف واہ یا الزام لگایا ہے تو اس کا آپ جواب دیں۔ معاملہ بڑا دلچسپ ہو گیا ہے، اور اب پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے یہ اتنی بڑی مصیبت بن گئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ اس مصیبت سے کیسے نکلیں۔ دیکھتے ہیں اگلے آنے والے دنوں میں یہ معاملہ، یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔